کاسنی کا استعمال ورموں کو ختم کرنے کے لیے، سوجن کو ختم کرنے کے لیے بہت مفید ہے۔ توانائی اس سے بحال ہوتی ہے، بھوک کی کمی ختم ہوتی ہے یعنی بھوک بڑھتی ہے، معدہ آپ کا صحیح کام کرتا ہے، آنکھوں کے امراض کے لیے مفید ہے، امراض تنفس میں بھی بہت مفید ہے، صفرا اور سودا دونوں ہی صورتوں میں، دونوں ہی امراض میں مفید ہے، اینٹی کینسر ہے، اینٹی آکسیڈنٹ ہے، طب نبوی کی سب سے بڑی اینٹی بیٹک بھی آپ کہہ سکتے ہیں، پیشاب آور ہے، گرمیوں میں حدت دیتی ہے اور سردیوں میں کاسنی ٹھنڈک دیتی ہے۔ سبحان اللہ، دمہ، لنگس کے امراض، سر درد کے امراض میں بھی بہت ہی مفید ہے کاسنی کا استعمال۔